الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت نے ہم گناہگاروں پر احسان فرمایا اور رمضان المبارک کا عظیم الشان مہینہ رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ شہر الغفران بخشش کا مہینہ ہم کو بغیر کسی استحقاق کے عطا فرما دیا پھر ہم میں سے بہت سے وہ لوگ ہوئے کہ جنہوں نے اس مہینے کی قدر کی اور اس مہینے میں بہت کچھ کما لیا بہت کچھ اس مہینے میں حاصل کر لیا نمازوں کی پابندی کر کے تراویوں کی پابندی کر کے تہجد کی پابندی کر کے نفل نمازوں کی پابندی کر کے قرآن کریم کی تلاوتوں کی پابندی کر کے اور اللہ رب العزت سے مانگ کر بہت کچھ حاصل کر لیا لیکن بہت سے بندے ایسے بھی ہیں ہم جیسے گناہگار خطاکار کہ جیسی غفلت پہلے تھی ایسی غفلت اب تک ہے اور اس مہینے میں حد سے زیادہ رحمتوں اور برکتوں کے ہونے کے باوجود ہم غافلوں نے اس مہینے میں کچھ حاصل نہ کیا لیکن اللہ رب العزت بڑے رحیم ہیں بڑے کریم ہیں کہ اللہ نے ہم جیسے غافلوں کو آخر تک چانس دے دیا یعنی اگر رمضان کا زیادہ دن زیادہ حصہ غفلت کے اندر بھی گزار کر آئے ہیں تو میرے بندو کچھ اعمال ایسے ہیں کہ تم ان کی پابندی کرو گے تم بھی اللہ رب العزت کے مخصوص بندوں میں شامل ہو جاؤ گے تو ہم سب کو اقرار ہے اس بات کا کہ ہم نے اس مہینے کو غفلت کے اندر گزارا ہے اس بات کا اقرار ہے یا نہیں لیکن کچھ چانس ہے ایسے کچھ اعمال ہیں ایسے کہ ہم اس کی پابندی کر لیں گے انشاءاللہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے مخصوص بندوں میں شامل فرما لیں گے تو چند باتیں ہیں بڑی توجہ کے ساتھ سننے کی ضرورت ہے ہم ان چند بچے کچھ دنوں کے اندر ان تھوڑے سے اعمال کی پابندی کر لیں انشاءاللہ ہم کو وہی برکتیں حاصل ہوگی جو ان لوگوں کو حاصل ہوئی کہ جنہوں نے شروع سے اس کے اندر محنت کر کے بہت کچھ حاصل کر لیا
इन बचे हुए दिनों में सबसे पहले तो हमारी कोशिश ये होनी है कि हम अपनी मेहनत और कोशिशों और दुआओं के ज़रिए शबे कदर को पाने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें समझाया कि शबे कदर इतनी फजीलतों वाली रात है कि तुम्हारी अकल महदूद है, इसलिए तुम्हारी समझ में उसकी फजीलत आने वाली नहीं है। इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने क़ुरान को लैलतुल क़द्र के अंदर नाजिल किया। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और ए इंसानों, थोड़ी सी अकल रखने वालों, तुम्हें क्या पता कि लैलतुल क़द्र क्या है। फिर अल्लाह ने फरमाया कि चूँकि तुम्हारी अकल बहुत महदूद सी है, तुम्हारी समझ बहुत कमज़ोर सी है, इसलिए मैं तुमको तुम्हारी अकल के मुताबिक समझाने की कोशिश करता हूँ। लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फ़ी शहर, अल्लाह ने फरमाया हमारी अकल को देखते हुए कि लैलतुल क़द्र ये हज़ारों महीनों से बेहतर है। अरबी जानने वाले समझते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ खैर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, और खैर का लफ्ज़ उन दो चीज़ों के दरमियान नहीं बोला जाता कि जिनमें 19-20 का फ़र्क हो। यानी अगर किसी चीज़ के दरमियान 19 और 20 का फ़र्क हो तो ये नहीं कहेंगे कि जो चीज़ 20 है वो खैर है और जो 19 है वो उससे कुछ कम है, वहाँ खैर का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि उन दो चीज़ों के दरमियान खैर का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे कि जहाँ ज़मीन और आसमान का फ़र्क हो। यानी हज़ार महीनों की इबादत एक तरफ और शबे कदर में की जाने वाली इबादत एक तरफ, जो तुम इबादत शबे कदर के अंदर करोगे वो हज़ार महीनों से हज़ार हा दर्जा बेहतर है, और इतनी बेहतर है कि तुम्हारी अकल में, तुम्हारे कंप्यूटर में और तुम्हारे कैलकुलेटर के ज़रिए उसका हिसाब लगाना आसान नहीं है, इतनी बड़ी फजीलत है। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा दिया था, इन सब के बावजूद शबे कदर को पाने का खुसूसी एहतिमाम किया। चुनांचे जब शबे कदर की फजीलत आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने बयान की गई तो सबसे पहले पूरे रमज़ान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहतिकाफ़ किया, और जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर वाज़े कर दिया गया कि ये रात आखिरी अशरे में होगी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी एहतिकाफ का नागा नहीं किया। मकसद ये होता था कि मैं इस रात को पा लूँ। चुनांचे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस रात के अंदर खुसूसी इबादतों का एहतिमाम किया करते थे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आम ज़िंदगी को उठाकर देखिए, आपको मिलेगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद की नमाज के लिए उठने की कोशिश करते तो इरताला नालहू आराम से चादर उतारते, और फिर आहिस्ता से जूते वगैरह पहनते, आहिस्ता से दरवाज़ा खोलते, आहिस्ता से वज़ू करते, और फिर चुपचाप तहज्जुद की नमाज में मशगूल होते। आपने सुना होगा कि बाज़ दफ़ा अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु अन्हा को सिर्फ इस वजह से पता चला कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोने की आवाज़ उनके कानों में पड़ गई, वरना पता ही नहीं चलता था। लेकिन जब ये आखिरी अशरा होता, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल बदल जाया करता था। वो क्या होता, हदीस मुबारक के अल्फाज है, शिद्दा मी इज़राहू, अपनी लुंगी को टाइट कर लेते। ये एक मुहावरा है, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास इबादतों के लिए ख़ास तरीके से तैयार होते। व अहया लैलहू, और रातों को इबादतों के अंदर जाग कर गुजारते,
اور آگے ارشاد فرمایا وَأَيْ قَزَ أَهْلَهُ، اپنے گھر والوں کو بھی اٹھانے کی کوشش کرتے، ان کو اٹھاتے کہ خود بھی اس رات سے فائدہ اٹھائیں اور گھر والے بھی اس رات سے فائدہ اٹھائے۔ اب آپ اندازہ لگا لیں کہ جب نبی علیہ السلام جیسی عظیم الشان ہستی اس کو پانے کی کوشش کر رہی ہے اور اپنے گھر والوں کو بھی اٹھا رہے ہیں، آپ اندازہ لگا لیں کہ اس رات کی کتنی بڑی فضیلت ہے۔ تو اس لیے اس رات کو پانے کی کوشش کریں۔ اور میں نے بالکل آسان سا طریقہ بتلایا تھا، ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ انسان فرض نمازوں کی پابندی کرے، تراویح کی پابندی کرے، اور ان دنوں میں خاص طور سے تہجد کی پابندی کر لے، اور تہجد کے بعد 5-10 منٹ اللہ رب العزت کے سامنے رو دھو کر گزار دے، تو انشاءاللہ اس کو سب قدر کی فضیلت مل جائے گی۔ تو پہلا کام تو یہ کرنا ہے، کریں گے انشاءاللہ سبھی، کہ شب قدر کو پانے کی ضرور کوشش کرنی ہے۔ دوسرے لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ تہجد کی انشاءاللہ روزانہ پابندی کرنی ہے۔ اور دوسری چیز استغفار۔ اللہ رب العزت نے جتنی عبادتیں ہم مسلمانوں کو عطا فرمائی، سب عبادتوں کے بعد استغفار کا حکم۔ ہم نماز پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے کیا کہتے ہیں؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی۔ اور حج کرتے ہیں، استغفار کا حکم۔ زکوٰۃ دیتے ہیں، استغفار کا حکم۔ اور خیرات کرتے ہیں، اس کے بعد استغفار کا حکم۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی انسان اللہ رب العزت کی عظمتوں کے اعتبار سے اللہ کی عبادت نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما عبدنا کا حق کا عبادتک، کہ اے اللہ جیسی عبادت کہ آپ مستحق تھے میں نے آپ کی عبادت کرنے کا حق ادا نہیں کیا، جیسی عبادت آپ کے لائق تھی ایسی عبادت نہ میں کر سکا۔ وما عرفنا کا حق کا معرفتک، جیسا آپ کو پہچان کر عبادت کرنی تھی اے اللہ میں آپ کو ایسا پہچان کر عبادت نہ کر سکا۔ حالانکہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا کہ میں تم سے زیادہ اللہ رب العزت کو جاننے پہچاننے والا ہوں، لیکن جہاں عبادت کے ختم کرنے کے بعد کا معاملہ آیا وہاں یہ حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ تو ہم تو کس کھیت کی مولی اور گاجر ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم استغفار کی پابندی کرے۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ انسان سارے روزے رکھ لیتا ہے، تراویح پڑھ لیتا ہے، 10-20 قرآن کریم ختم کر لیتا ہے، اس مہینے میں ہزاروں روپے اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتا ہے، تو خطرہ تھا اس بات کا کہ کہیں اس کا نفس اپنے دل کے اندر عجب پیدا نہ کر دے اور اس کے اندر تکبر پیدا نہ ہو جائے، اس لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ استغفار کرو۔ تو انسان اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ استغفار کی پابندی کرے، جو بھی عبادت کرے اس کے بعد استغفار کرتا چلا جائے۔ اور تیسری بات، بچے ہوئے جتنے دن ہیں، جتنی راتیں ہیں، ان سب میں خصوصی دعاؤں کا اہتمام کریں، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت اس مہینے کی ہر رات 10 لاکھ ان لوگوں کو کہ جن کے بارے میں جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہو ان کو جہنم سے آزاد فرما کر ان کے لیے جنت میں جانے کا فیصلہ فرما دیتے ہیں، اور جب اس رمضان المبارک کی آخری رات ہوتی ہے تو اللہ رب العزت اس رات کے اندر 3 کروڑ جہنمیوں کو جہنم سے آزاد فرما دیتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں یہ کام کرنا ہے کہ جب رمضان المبارک کی آخری رات ہو تو اس کو بناوٹی خوشی کے اندر نہ گزاریں، عید کی تیاریوں میں نہ گزاریں، بازاروں کے اندر خرید و فروخت میں نہ گزاریں، بلکہ اس رات تو خصوصی دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، اس لیے کہ ہمارے پاس ایسے اعمال تو بالکل ہے نہیں کہ
کہ ہم جہنم سے بچ سکے، اللہ کی ناراضگی سے بچ سکے، بس یہ آفر ہے کہ 3-3 کروڑ انسانوں کو اللہ رب العزت جہنم سے بری فرما دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے جب ہم مانگیں گے، جہنم کی آزادی مانگیں گے اور اللہ رب العزت سے کہیں گے کہ اے اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیے، تو انشاءاللہ پکی امید ہے کہ اللہ رب العزت ہمارا نام نافرمانوں میں سے کاٹ کر، ہمارا نام جہنمیوں میں سے کاٹ کر جنتیوں میں سے لکھ دیں گے۔ تو اس لیے اس رات کے اندر خصوصی دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے، کسی بناوٹی خوشی کے اندر ہم کو شرکت نہیں کرنی، بلکہ اس رات کو تنہائی میں گزارنا ہے، اللہ سے مانگ کر گزارنا ہے۔ اس کے بعد عید کا دن آتا ہے اور اللہ رب العزت کی خاص رحمتیں اس دن برستی ہے۔ چنانچہ حدیث مبارکہ میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام دنیا کے اندر آتے ہیں اور ان کے ساتھ فرشتوں کی ایک بہت بڑی جماعت ہوتی ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہاتھوں میں جھنڈے ہوتے ہیں اور وہ مسلمانوں کی گلیوں کے اندر، مسلمانوں کے کوچوں کے اندر، مسلمانوں کی بستیوں کے اندر، حتیٰ کہ اگر مسلمان جنگل کے اندر بھی زندگی گزار رہا ہے، مسلمان اگر ایک شہر کے اندر تنہا بھی زندگی گزار رہا ہے، فرشتے ان سب کے گھروں میں جاتے ہیں اور ان کے لیے خاص دعاؤں کا اہتمام کرتے ہیں، سوائے چند لوگوں کے۔ ایک وہ کہ جس کے گھر کے اندر تصویر لٹکی ہوئی ہو، ایک وہ کہ جو زناکار ہو، زناکاری کی وجہ سے، بدکاری کی وجہ سے وہ جنابت کی حالت میں اپنے گھر کے اندر رات گزار رہا ہو، اس گھر کے اندر بھی فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ اور ایک وہ گھر کہ جس گھر کے اندر شوق یا کتا پالا جاتا ہے، اس گھر کے اندر بھی وہ فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ چنانچہ وہ دعائیں کرتے ہیں، اللہ رب العزت ان کو فخر کے طور پر کہتے ہیں کہ اے میرے فرشتوں، آپ بتلاؤ تو صحیح کہ میں اپنے ان بندوں کو کیا انعام دوں، ان مزدوروں کی مزدوری کیا ہے۔ حالانکہ اللہ رب العزت مزدوروں کی مزدوری دینے والے اور اعمال صالحہ کرنے والوں کا انعام دینے والے، لیکن فرشتوں سے اس وجہ سے معلوم کرتے ہیں کہ فرشتوں نے اس وقت کہا تھا کہ اللہ آپ اس مخلوق کو کیوں پیدا کر رہے ہو جو زمین کے اندر جا کر فساد مچائیں گے۔ تو ان کو ایک فخر، ان کے اوپر فخر ظاہر کرنے کے لیے اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ اب تم بتلاؤ کہ میرے بندوں نے اپنی نفسانی خواہشات کو دبایا، ان کو بھوک لگی، پیاس لگی، کھانا ان کے پاس تھا، پانی ان کے پاس تھا، سب کچھ وہ چیزیں استعمال کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے خالص میرے ڈر کی وجہ سے، میرے خوف کی وجہ سے انہوں نے کسی چیز کو استعمال نہیں کیا۔ فرشتوں تم بتلا دو کہ ان مزدوروں کو کیا مزدوری دی جائے۔ تو فرشتے کہیں گے کہ اے اللہ جتنا آپ کا دل چاہے اتنی آپ ان کو مزدوری دے دے۔ چنانچہ اللہ رب العزت قسم کھا کر ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، میرے وہ بندے کہ جو رمضان المبارک کے اندر روزوں کی پابندی کر کے آئے ہیں، تراویح کی پابندی کر کے آئے ہیں، تلاوت قرآن کی پابندی کر کے آئے ہیں، اعمال صالحہ کر کے آئے ہیں، اور جب وہ عیدگاہ کے اندر آ رہے ہیں تو اب بھی ان کی زبان پر میری ہی بڑائی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ ہی سب سے بڑے ہیں، وللہ الحمد، اور سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہیں۔ جب انسان اور مسلمان اعمال صالحہ کر کے اور یہ تسبیح پڑھتا ہوا عیدگاہ کے اندر تشریف لے جاتا ہے تو اللہ رب العزت قسم کھا کر ارشاد فرماتے ہیں کہ اے فرشتوں تم گواہ رہنا، گواہ رہنا کہ میں نے اپنے ان تمام غلاموں کے، ان تمام بانیوں کے کہ جنہوں نے میری خاطر اپنی نفسانی خواہشات کو دبایا تھا، سب گناہوں کو بخش دیا، آج یہ بخشے بخشائے اپنے گھر کے اندر چلے جائیں۔ تو یہ چانس ہے ہمارے پاس، ہم ان چانس کو، اس اختیار کو اپنے ہاتھ سے بالکل ضائع نہ کریں۔ اور آخر راتوں کے اندر، آخر دنوں کے اندر ایسے اعمال نہ کریں کہ جس سے اللہ رب العزت ناراض ہوتے ہیں۔ ہمارے نوجوان انجانے پن کی وجہ سے، معلوم نہ ہونے کی وجہ سے
وہ عید کی تیاریوں کے اوپر کیا کیا کرتے ہیں وہ سب کو معلوم ہے، کہیں ڈیزوں کا انتظام ہو رہا ہے اور کہیں یہ پلان بنایا جا رہا ہے کہ عید کی نماز پڑھیں گے اور 9 بجے سے 12 بجے تک کا جو شو ہوگا وہ شو ہم وہاں پر جا کر ماریں گے، وی آئی پی اسی جگہ پر جا کر ماریں گے، وہاں پر ریسٹورینٹ کے اندر جا کر کھانا کھائیں گے، جہاں پر فلمیں چل رہی ہو، جہاں پر گانے بجانے ہو رہے ہو، ایسا پلان ہرگز نہ کرے، ہرگز نہ کرے۔ یاد رکھیں، اللہ رب العزت سے ڈرنے کی کوشش کرے، اس لیے کہ اللہ رب العزت ایسی ذات ہے کہ جس ذات نے تم کو عید کی خوشیاں عطا فرمائی ہیں، جس ذات نے تم کو یہ عید کی خوشی کا دن عطا فرمایا ہے، اگر تم اس دن بھی کہ جب اللہ رب العزت سے مانگنے کا دن تھا ایسا کام اگر تم کرو گے کہ جس سے اللہ رب العزت ناراض ہو جائے اور تم اللہ رب العزت کی نافرمانی والے کام کرو گے، تو اللہ رب العزت تمہارے اس خوشی کے دن کو غم کے دن کے بدلنے پر قادر ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت سے ڈریں اور ان تمام کاموں سے جو اللہ رب العزت کو ناراض کرنے والے ہیں ان سے بچے۔ اللہ رب العزت سے خوب گڑ گڑا کر دعائیں مانگیں، اللہ رب العزت سے استغفار کریں اور اپنی مزدوری حد سے زیادہ مانگیں۔ اور ایک میں آپ سے یہ ذاتی طور پر درخواست کرتا ہوں، اس لیے کہ ماحول کو دیکھتے ہوئے، ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت کو دیکھتے ہوئے، میں آپ سے ایک درخواست اور کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت نے یہ عید کا دن ہم کو خوشیوں کے لیے عطا فرمایا کہ ایک مسلمان اس دن کے اندر خوشی کا اظہار کرے، لیکن اس دن کے اندر ایسی خوشی جو شریعت کے دائرے کے اندر رہ کر کی گئی ہو، وہ خوشی، ایسی خوشی کا اظہار ہونا چاہیے۔ آج ہم کیا کرتے ہیں، نوجوان تو ڈیزوں کا انتظام کر رہے ہیں، گانے بجانوں کا انتظام کر رہے ہیں، ڈانس کر رہے ہیں، اور بعض نوجوانوں کے بارے میں تو یہ سنا کہ کیا شراب کا دوسرا نام کیا ہے، وہ بیئر کی بھی پابندی کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں ہمارے نوجوان۔ تو نوجوان ان تمام گناہوں سے بچیں، اور جو گھر کے ذمہ دار ہیں وہ اپنی بچیوں کو ایسا کپڑا پہنائیں، ایسا لباس پہنائیں کہ جب وہ کسی کے گھر جا رہی ہو، اپنے سہیلی کے گھر جاتی ہے، اپنے چچا تاؤ کے گھر جاتی ہے، محلے پڑوس کے اندر جاتی ہے، تو گھر والے، گھر کے ذمہ دار ماں باپ اپنی بچیوں کے لیے ایسے کپڑے کا انتظام کرے کہ جس کپڑے کے اندر ان کے ہاتھ نہ نظر آ رہے ہوں، جس کپڑے کے اندر ان کے گلے نہ نظر آ رہے ہوں، جس کپڑوں کے اندر ان کے سر کے بال نہ نظر آ رہے ہو۔ یہ سب ہماری ذمہ داری ہے۔ اگر ہم ان کو ایسی لائن پر لگا دیں گے اور پھر وہ عزتوں کے اوپر داغ لگائیں، تو پھر دیکھو اس کے ذمہ دار ہم خود ہوں گے۔ اس لیے علماء کرام نے اس بات کے اوپر خصوصی زور دیا ہے کہ ہم خود اپنی بیٹیوں کو جہنم کی آگ کے اندر دھکیل رہے ہیں، ان کو ایسے کپڑے پہنا کر، ان کو بے پردہ کر کے، اور عام طور سے مسلمان نوجوان اس کو محبت کا رنگ دیتا ہے، نام دیتا ہے کہ میں اپنی بیٹی سے بہت پیار کرتا ہوں، اپنی بیٹی سے بہت محبت کرتا ہوں، اور ان کو غیر شرعی لباس پہناتے ہیں۔ تو دوسری چیز یہ کہ اپنی بیٹیوں کو اچھا لباس پہنائیں، قیمتی لباس پہنائیں، 2000 روپے کا جوڑا پہنائیں، 3000 روپے کا جوڑا پہنائیں، لیکن اللہ رب العزت کی خاطر، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، ان کی عزت کی حفاظت کرنے کے لیے ان کو پورا کپڑا پہنائیں، ادھورا اور شارٹ کٹ کپڑا بالکل نہ پہنائیں۔ اور تیسری درخواست یہ کرنی ہے عید کے دن کے لیے کہ ہم جاتے ہیں، کسی کے گھر جا رہے ہیں، شور مچا رہے ہیں، کسی کے گھر گئے شور مچانا شروع کر دیا، کھانے کے برتن رکھے ہوئے ہیں اٹھایا اور پھینک دیا، چمچی تھی وہ چرا کر لے گئے، ایسے یہ یہ گندے کام ہیں، یہ دوسری قوم کے لوگوں پر ان کا بہت برا اثر پڑتا ہے کہ دیکھو یہ مسلمان ہیں، اسلام کو ماننے والے ہیں، اور یہ کیسی حرکت کر رہے ہیں۔ بعض دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ جو گھر کی باپردہ خواتین ہوتی ہے، گھر کی باپردہ عورتیں ہوتی ہے، گھر کے اندر مرد کے نہ ہونے کی وجہ سے جب وہ اپنا نقصان ہوتا ہوا دیکھتی ہے تو اس کو بیچاری کو باہر آنا پڑتا ہے مجبوری کی وجہ سے، گویا کہ ہم ایک باپردہ خاتون کو بے پردہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو میرے نوجوانوں، یہ بھی تم سے درخواست ہے کہ انسانوں کی طرح ہم عید منائیں،
اور چوتھی درخواست یہ ہے کہ ہمارے نوجوان یہودیوں اور عیسائیوں کے طریقوں کو اپنا کر اتنا خوش ہو رہے ہیں کہ جیسے نہ معلوم ہمارے کیا چیز ہاتھ لگ گئی ہو۔ عید کے دن بھی ہمارے نوجوان مسلمان نظر نہیں آتے، کسی کی قمیض ہرے کلر کی، کسی کی قمیض جو ہے پیلے کلر کی، قمیض پیلے کلر کی، ہرے کلر کی پینٹ، اور اوپر سے جب بال دیکھے جاتے ہیں تو کسی کے لال کلر ہو رہا ہے، کسی کا پیلا کلر ہو رہا ہے، اور کسی کے آدھے ادھر سے کٹے ہوئے ہیں، آدھے اوپر سے جھنگے ہوئے ہیں۔ یہ کہاں کی مصیبت ہے؟ بالکل ایسے بال آپ نے دیکھا ہوگا، وہ بڑا سا چوہا ہوتا ہے تو اس کے بالکل اوپر کے حصے پر بال ہوتے ہیں، اور خنزیر تو سب نے دیکھا ہوگا کہ اس کے بالکل اوپر کے حصے پر بال آتے ہیں۔ ہمارا مسلمان نوجوان خنزیر کی پیروی کر رہا ہے۔ یہ کیوں کر رہا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام سے ہم نے منہ موڑ لیا۔ اس لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ میرے مسلمان بندو، تم مجھ سے منہ موڑو گے، میں تم کو اس کے ساتھ لا کر کھڑا کر دوں گا جس کا تم نام بھی سننا گوارا نہیں کرتے۔ تو مسلمان نوجوان سور کی طرح اپنا بال بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ تو اس لیے سبھی نوجوان اپنے آپ کو مسلمان بنا کر پیش کریں، پتہ چلے کہ ہاں یہ مسلمان شہزادہ ہے، پتا چلے کہ یہ مسلمان نوجوان ہیں، پتا چلے کہ یہ اللہ رب العزت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی، امتوں میں سے ایک فرد ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے۔ دور سے پتہ لگ جائے کہ ہاں یہ مسلمان ہیں جو انسانیت کے دائرے کے اندر اپنے تہوار مناتے ہیں، اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ موٹی موٹی سی باتیں آپ کے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو یہ بچے کچھے دن ہیں اللہ رب العزت سے ہم خوب مانگنے کی کوشش کریں، اور اللہ رب العزت ہمیں ان دنوں کی خوب قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ هذا النور شفاء صدور